جماعت احمدیہ سوئٹزرلینڈ کا جلسہ سالانہ 2014 مسجد نور ویگولٹنگن ضلع تھرگاؤ میں منعقد ہو رہا ہے. یہ جماعت احمدیہ سوئٹزرلینڈ کا دوسرا بڑا مشن ہے. موٹر وے پر یہ زیورخ سے 60 کلومیٹر مشرق کی جانب ایک مضافاتی علاقہ ہے. ملک کے جھنڈے کے ساتھ اس کے ضمنی علاقہ یا ضلع کا جھنڈا لہرانا ملک سے حب الوطنی کے جذبہ کو ظاہر کرتا ہے اور ملک کی شان و شوکت کی عکاسی بھی کرتا ہے. قریبی شہر وائن فیلڈن ہے, جس کے معنی انگوروں کے کھیت کے ہیں, جو ضلع کا مرکزی مقام کہلاتا ہے, جہاں پرانی اور نئی فن تعمیر کے دونوں نمونے نظر آتے ہیں. ضلع کی مشہور نمائشیں بھی یہاں منعقد ہوتی ہیں. گاؤں ویگولٹنگن چھوٹا ہونے کے باوجود اس میں سکول, بلدیہ, چرچ, فائر بریگیڈ, پولیس اور ریلوے اور بس کی سہولت بھی موجود ہے. مسجد کا قریبی ریلوے اسٹیشن سے فاصلہ تقریباً نصف کلومیٹر ہے. مشن کے گرد و نواح کے قریبی اور زرعی علاقہ میں سیب اور انگوروں کے باغات ہیں. آج کل چکندر اور مکئی کی فصل کا موسم ہے, جبکہ پھولوں کی فصل سارا سال ہوتی ہے. کھلی فضا میں گائے اور بکریاں بھی چرتی دیکھ سکتے ہیں. تمام علاقہ شاداب سرسبز ہے. نشیب و فراز پر مشتمل خوبصورت مناظر بھی دیکھے جا سکتے ہیں.